अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। आज हम उर्दू 101 लेक्चर के 30 के जो लास्ट पार्ट है उस पर बात करेंगे। होप आपको पिछले लेक्चर समझ आ रहे होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए जी शुरू करते हैं। पहले हम पढ़ रहे थे कृष्ण चंद्र के बारे में। अब हम यहाँ आके ये बताया जा रहा है कि कृष्ण चंद्र को किरदार निगारी पर खासा अबूर हासिल था। याद रखिएगा, कृष्ण चंद्र को किरदार निगारी में खासा अबूर हासिल था। आप यूँ कह लीजिए कृष्णचंद को तरक्की पसंद अफसाना नवीस से जुदागाना मकाम दिलाया, जो कि आप यूँ कह लीजिए कि अमूमन तरक्की पसंद अफसाना नवीस थे वो इनकलाब के एक ही लहर में बह निकले, लेकिन कृष्णचंद ने अफसाने के फ़न, अपने ज़ाती नज़रिए और तरक्की पसंद नज़रिए तीनों को लेकर चलने का हुनर दिया। हम ये कृष्णचंद के हाँ हमें ये तीनों चीज़ें मिलती हैं। तकनीक पर इनकी मजबूत गिरफ्तगी, वो इज्तिमाई नज़रियात व ज़ाती नज़रियात या ज़ाती तखम को कुर्बान नहीं करते थे। यही वजह है कि उनका असलूब तरक्की पसंद होने के बावजूद शायराना नजर आता था। कृष्णचंद के बाद जिस अफसाना नवीस का नाम आता है वो उर्दू अफसाने का सबसे मारूफ नाम भी है और सबसे मुतनाज़ नाम भी है। याद रखिएगा, मारूफ और मुतनाज़ नाम सिर्फ एक अदीब का था, उनका नाम है सादत हसन मंटो। अब सादत हसन मंटो जो थे वो कट्टर तरक्की पसंद अदीब थे। इनके अफसानों में हम किसी तौर भी रुमानियत की कोई रमक नहीं देखते। वो लिखते थे और खुल कर लिखते थे, और इस हद तक खुल कर लिखते थे कि इनकी तमाम तर अफादियत, इनकी तमाम तर असमत और इनकी तमाम तर आर्ट की मजबूती के बावजूद इनकी शख्सियत मुतनाज़ ही रही, क्योंकि इन्हें हकीकत का वो रुख हमारे सामने पेश किया जिसको पेश करते शायद कोई अदीब इनसे पहले बहुत ज़्यादा डरता था, या उन्होंने उन मौज़ूआत पर कलम उठाया जो जिनके हवाले से हम अमूमन ख्याल करते हैं शायद इन पर बात करना, यूँ कह लीजिए कि इन पर खलवत में तो बात की जा सकती है, लेकिन इसे मर्ज़ इरशाद में लाना या अवाम तक पहुँचाना किसी के लिए काबिल कबूल नहीं था। लेकिन सादत हसन मंटो ने हकीकत की वो करी तस्वीर जिसे हमें दिखाई और खूब दिखाई। अच्छा याद रखिएगा, सादत हसन मंटो जो थे वो ज़्यादातर तवाइफ़ों के बारे में लिखा करते थे, उनकी तवाइफ़ों की ज़िंदगी, उनके रोज़ शब के बारे में। सो वो काफ़ी मुतनाज़ रहते थे, लेकिन यूँ भी नहीं कहा जा सकता कि उनके सारे अफसाने तवाइफ़ों पर भी थे। अब उन्होंने जैसे कि लिखा नया कानून, जो कि 1935 के एक्ट के तनाज़ुम में लिखा, तो वो उस्ताद मंगू के किरदार पर मबनी था, एक ऐसा किरदार जो तांगा चलाता था। अब एक और उन्होंने कहानी लिखी जिसका नाम था तौबा टेक सिंह। ये जो उन्होंने नया कानून, तौबा टेक सिंह, आगे हमें और भी इनके मिलेंगे, ये सब इन्होंने पाकिस्तान बनने के बाद लिखे थे। अब तौबा टेक सिंह में उन्होंने एक ऐसे शख्स की कहानी लिखी जिस पर तकसीम ने बहुत बुरे या अजीबोगरीब असरात मरतब किए। सो इन नावलों में सादत हसन मंटो ने तवाइफ का किरदार पर एक लफ्ज़ भी नहीं कहा। बहरहाल उनका मौज़ू जो था वो तवाइफ था, इस हवाले से इन पर तनकीद हुई और खूब तनकीद हुई। अब सादत हसन मंटो ने अपनी अफसाना नवीसी के तर्जुमे से आगाज़ किया। इम्पॉर्टेंट है, याद रखिएगा, उन्होंने अपने अफसाना नवीसी का तर्जुमे से आगाज़ किया था। उन्होंने रूसी तराजम भी किया और अंग्रेज़ी में भी। फिर 1947 तक इनके 4 मजमूई अफसानों के सामने आ चुके थे। अब इनके अफसानों के नाम हैं नया कानून, हद तक, 10 रुपये, खुशियाँ, धुआं और पहचान जैसे अफसाने थे। अब जब सादत हसन मंटो पर तनकीद हुई तो वो कहते थे कि मैं वो कुछ दिखाता हूँ जो हमारे माशरे में है, तो हमें इतनी ज़रूरत होनी चाहिए, जो इतनी कुव्वत, इतनी बर्दाश्त होनी चाहिए जो हम अपनी खलवतों में करते हैं, जो हम छुप कर करते हैं। अगर कोई शख्स हमारे सामने लाए या हमारा आईना बन जाए तो फिर कम से कम हम इसे सुनने का हौसला तो खुद में पाएँ। अब सादत हसन मंटो की तरह एक और भी मुसन्निफ़ थे जिनका नाम था असमत चुगताई। इनके मुतालिक भी यही इल्ज़ाम था कि इनके अफसानों में ज़्यादातर वही मौज़ूआत मिलते हैं जो सादत हसन मंटो के मिला करते थे। लेकिन असमत चुगताई ने काफ़ी बेबाक राइटर थे, उन्हें मुकालमा नगारी पर खासा अबूर था। वो बेरहमाना अंदाज में हकीकत हमारे सामने लेकर आते थे। याद रखिएगा, असमत चुगताई जो थे वो बेरहमाना अंदाज में हमारे सामने हकीकत लाया करते थे। अब उनके नावल हैं बहू बेटियाँ और दूसरा था लिहाफ। अब इसके बाद एक और नाम आता है जी, 1947 से पहले के अफसाने की रिवायत मुकम्मल नहीं होती इस नाम के बगैर। वो है राजेंद्र सिंह बेदी। अब राजेंद्र सिंह बेदी जो थे वो तरक्की पसंद तहरीक से ताल्लुक़ रखते थे। वो उन्होंने अपने नावलों में माशरे कश्मकश दिखाई, तबकात को एक दूसरे से सुलझते हुए दिखाया।
ان کی وجہ سے یا باقی جتنے افسانے نگار تھے ان سب کی وجہ سے ان سب نے مل کر افسانے کو اس نہج پر پہنچا دیا جس کے بعد شاید کبھی بھی اردو افسانے کو زوال نہیں آ سکتا۔ اب جب ہم بات کرتے ہیں راجندر سنگھ بیدی کی تو وہ کہتے ہیں کہ افسانہ ایسا ہونا چاہیے جسے 10 منٹ میں ختم ہو جانا چاہیے۔ اب اس کا یہ مطلب تو نہیں، ہم پیچھے بھی اس افسانے کی نوعیت کو پڑھ چکے ہیں۔ اب وہی بات انہوں نے اپنے ایک افسانے میں بتایا تھا 10 منٹ بارش میں۔ اچھا، اس 10 منٹ بارش میں جو ناول تھا اس میں انہوں نے لکھا کہ ایک بات ہمارے سامنے پیش کی جیسے انسان کے امیر جو ہوتے ہیں وہ غریب کو دباتے رہتے ہیں، یہی ان کا سارا موضوع رہا ہے سارے ناول میں۔ اوکے، اب ہم یہاں پر آ کے پڑھتے ہیں جو روس کا رائٹر تھے ان کا نام مارکس تھا۔ مارکس نے کہا تھا کہ معاشرے کی سب سے بڑی حقیقت یہی ہے کہ دراصل زیریں طبقہ بلائی طبقے کے درمیان ہمیشہ جنگ رہے گی۔ یہی مین پوائنٹ دونوں کے تھے۔ اب جب ہم آگے آتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ ان کے افسانک تکنیک مغربیت کے عین مطابق ہو۔ اب برصغیر کے ادیبوں یا ہماری عام سوچ کے مطابق ہماری ایک اجتماعی سوچ ہے کہ جو چیز مغرب سے آتی ہے تو ظاہر ہے کہ ہمیں بہت زیادہ اچھی لگتی ہے۔ ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ شاید وہ زیادہ ترقی یافتہ شکل ہے، تو وہ کہتے تھے کہ اس کی تکنیک مغربی ہے لیکن کیونکہ پس منظر مشرقی ہے لہذا یہ بات اچھی ہے۔ یعنی ہمارے سامنے 3 باتیں آ گئیں، ایک طبقاتی کشمکش، دوسرا مغربی تکنیک اور تیسرا اس کا پس منظر ہونا۔ ترقی پسند تحریک نے اردو افسانے کے موضوعات کو خاصی وسعت دی تھی۔ یاد رکھیے گا، ترقی پسند تحریک نے۔ اب جب تقسیم ہند ہوا یعنی پاکستان اور انڈیا الگ ہوئے تو افسانوں کو بہت سے نئے موضوعات ملے، کیونکہ یہ مسلمانوں کے لیے کافی خوشی کی بات تھی لیکن ان آزاد فضاؤں میں سانس لیں۔ لیکن جب انہوں نے ہجرت کی تو اس کے دوران بہت سے ایسے واقعات پیش آئے جنہیں ضابطۂ تحریر میں لایا جا سکتا تھا اور کافی حد تک لایا بھی گیا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ صنف ادب کی بات کرتے ہیں تو ہم زمانی اعتبار سے تقسیم کریں گے۔ 1947 کا ایک الگ نقطے پر طور پر لیتے ہیں کیونکہ اس دور میں 2 سال یا 3 سال کے عرصے میں 1947 سے لے کر آپ فرض کر لیں 51 تک کی بات کر لیں تو بہت سے واقعات ہوئے ہیں انفرادی زندگی کے، وہ بہت سے گمنام کردار کا تذکرہ گزشتہ لیکچر میں ہوا جن کے ناموں سے ہم واقف نہیں ہیں، ان پر بہت زیادہ قیامتیں گزری، وہ حشر برپا ہوئے جنہیں افسانہ نویسوں نے قلم سے امر کر دیا۔ آج انہی افسانہ نویسیوں کی وجہ سے ہم جانتے ہیں کہ حقیقت کیا تھی۔ آپ آگاہ بھی نہیں ہو آج جن باتوں سے ہم آگاہ ہیں اگر یہ افسانہ نویس نہ ہوتے تو ہم ان سے شاید آگاہ بھی نہ ہو پاتے، ہم آشنا بھی نہ ہو پاتے، تقسیم کی اہمیت کا احساس ہی نہ ہو پاتا شاید جو آج ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں جی سعادت حسن منٹو کے افسانے تھے جو اس میں انہوں نے کافی پاکستان بننے کے بعد تحریر کی اسٹرگل کے بارے میں۔ تو ان کا ایک افسانہ تھا توبہ ٹیک سنگھ، یا ان کا ایک اور افسانہ تھا کھول دو۔ اس طرح عصمت چغتائی کے افسانے یا احمد ندیم قاسمی یا غلام عباس، دیکھیں جب پاکستان بنا تھا احمد ندیم قاسمی، غلام عباس، سعادت حسن منٹو پاکستان میں افسانہ کو لے کر آئے تھے۔ اب ان لوگوں نے کسی ایک افراد پر، کسی خاندان پر تقسیم میں جو اثرات ڈالے اس کو سارے لکھ دیے، یوں ہمارے پاس ایک بڑا موضوع تقسیم ہند کو ملا افسانے کو۔ اب جب جدید افسانے کی بات کرتے ہیں اس نے علامت کا فن سیکھا اور آج افسانہ اس مقام پر کھڑا ہے کہ جس میں ہمارے سامنے ہے۔ یہ آج کے دور کے ہمارے افسانہ نویس ہیں، یاد رکھیے گا، اشفاق احمد، بانو قدسیہ، امتیاز حسین، ہاجرہ مسرور، ختیجہ مستور یا قرۃ العین حیدر، یہ 4-5 یاد رکھیں، یہ آج کے دور کے افسانہ نویس ہیں۔ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں، اب پاکستان بننے کے بعد کی طرف آ چکے ہیں۔ دوسرے ناموں کو پڑھ لیں تو کم از کم یہ احساس ہو جائے گا کہ اردو افسانہ وہ صنف ہے جس کا تقابل عالمی ادبیات میں کسی افسانے سے کر سکتے ہیں۔ 1901 میں جب بقول ڈاکٹر معین الرحمان نشر کی پہلی ترنگ سجاد حیدر کا افسانہ معرف علی گڑھ میں شائع ہوا، اس کے بعد پریم چند نے اسے یعنی افسانے کو پاؤں چلنا سکھایا، پھر رومانوی تحریک کے ذریعے اردو افسانے نے اپنے ارتقائی مراحل طے کیے اور بعد میں انگارے نے اردو افسانے کی صنفوں کو بدل کے رکھ دیا اور ترقی پسند تحریک میں اردو افسانہ گو یہ صنفی اور تکنیکی دونوں اعتبار سے ترقی بلندیوں تک جا پہنچا اور آج اردو افسانہ عالمی ادب میں فخریہ انداز میں پیش کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ اردو افسانے کو ترجمے کیے گئے ہیں تو یہ ممالک کے نام یاد رکھیے گا، روسی میں ہوا، جرمنی میں ہوا،
یعنی جرمن زبان میں ہوا، فرانسیسی زبان میں ہوا، ترکی زبان میں ہوا، انگریزی اور دیگر فارسی زبانوں میں اس کے ترجمے اس کی زندہ مثال اور شہادت ہے۔ ہوپ سو آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔